پاکستانی نژاد برطانوی وزیر صحت ساجد جاوید خود کو کرونا وائرس کا شکار ہو گئے. ان کا کرونا ٹیسٹ مثبت آیا ہے, تاہم ان کا کہنا ہے کہ علامات معمولی نوعیت کی ہیں. سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری ایک ویڈیو پیغام میں ساجد جاوید نے کہا کہ مجھے پی سی آر ٹیسٹ کی رپورٹ کا انتظار ہے, امید ہے رپورٹ جلد ہی لیبارٹری سے جاری کی جائے گی. خوش قسمتی سے میں کرونا کی دو ڈوز لگوا چکا ہوں, میرے جسم میں بیماری کے علامات معمولی نوعیت کے ہیں.